مزید رحمہ اللہ کی زیر نگرانی ہو رہا تھا۔ یہاں کی علماء کرام کا اس وقت ایک متفقہ فیصلہ تھا کہ آنگن کی جگہ ایک اضافی مقدس دیوار تعمیر کرائی جائے تاکہ آگے چل کر کوئی اس حجرے کو قبلہ نہ سمجھے اور یہاں کھڑے ہو کر حجرے کی طرف رخ کر کے کوئی نماز ادا نہ کر سکے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی، اللہم لا تجعل قبری وطنا للعبد، اے اللہ تو میری قبر کو عبادت گاہ نہ بنانا۔ اسی دعا کو کہیں نہ کہیں سامنے رکھ کر آنگن کی جگہ اضافی مقدس دیوار تعمیر کرائی گئی۔ اب آپ دیکھیں یہ حجرہ یہ اسی شکل میں ہے۔ اب ان دیواروں میں نہ کھڑکی ہے نہ دروازہ ہے۔ سن 886 ہجری سے لے کر اب تک 550 سالوں میں نہ اس حجرے کے اندر کوئی جا سکا ہے اور نہ جانے 91 سال پہلے جب یہاں سلطان محمود ثانی رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ تھا، انہوں نے اس گنبد کو گرین کلر میں تبدیل کیا ہے جس کا سلسلہ آج تک باقی ہے۔ اسی طرح دیکھیں یہ چھوٹا سا گنبد، جب آپ سلام پیش کرنے داخل ہوتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے دائیں جانب ایک محراب آتا ہے، وہ جگہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی امامت کی جگہ تھی اور اسی کے اوپر یہ چھوٹا سا گنبد تعمیر کیا گیا ہے۔ زمانہ آگے بڑھا، اب سلطان عبد المجید عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ آیا، جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے، شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے، جو سونے سے کم کر وہ چاندی سمٹی نظر میں بسانے کو دل چاہ